الله أكبر الله أكبر. گناہ کا کام ہو برائی اوپنلی نہیں کرتا ہے وہ, کیوں؟ لوگ کیا کہیں گے, لوگ دیکھیں گے تو لوگوں کی نگاہوں سے چھپ کر وہ برائیوں کو, گناہوں کو انجام دیتا ہے. گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں پیرنٹس, اس کو نہیں پتا, وہ چپکے سے چیٹنگ کرتا ہے, ایسے سامنے والد ہیں, والدہ ہیں, بہنیں ہیں, بھائی ہیں, لوگ ہیں, نہیں پتا کیا کر, وہ سمجھ رہا ہے کسی فرینڈ سے چیٹنگ کر رہا ہے, بے حیائی کر رہا ہے, وہ جو ہے چپکے سے چیٹنگ کرتا ہے, ایسے ہے نا. کیوں اگر کوئی آئے جو ایسا رکھتا ہے, جی سی یو لیٹر, ادھر تھا, اوکے ایم بزی ناؤ, ایسا کچھ تو بھی بولتا ہے, یا پہلے سے جو ہے ڈیل ہو جاتی ہے, اگر میں نے کٹ کیا تو سمجھ جانا کہ کوئی لوگ تھے اس لیے میں نے کٹ کر دیا. دیکھیں لوگوں سے چھپ کر, اسی لیے عام طور پر آپ دیکھیں گناہ جو دنیا میں ہوتے ہیں وہ راتوں میں ہوتے ہیں یا دن میں. کیوں رات میں کیوں ہوتے ہیں گناہ؟ کیونکہ رات کے اندھیرے میں لوگوں کو نظر نہیں آتا ہے, چھپ کے, اور آدمی عام طور پر چھپ کے کرتا ہے گناہ. بیوی کو نہیں پتا شوہر کیا کر رہا ہے, شوہر کو نہیں پتا بیوی بے حیائی میں کیا کیا کر رہی ہے, لا حول, اور کیا کیا فیس بک پہ دیکھ رہا ہے. اس سوشل میڈیا, اس الیکٹرانک میڈیا کا بے حیائی میں کس طریقے سے جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے, دیکھیے یوزرز کو دیکھیے اور یوز کو دیکھیے. اللہ اکبر, جب حیا ختم فصلہ معاشی, جیسے کہ سب نے حدیث پر نبوت کی بات جو لوگوں نے سیکھی وہ یہ کہ اذا لم تستحی فصلہ معاشی, جب تمہیں شرم و حیا ہی نہیں تو جاؤ جو چاہے کرو. یہاں اس حدیث میں کیا فرمایا, اللہ سے جو صحیح معنوں میں شرم کرے. مجھے ایک بات بتائیے, اللہ ہر جگہ دیکھتا ہے یا نہیں دیکھتا ہے؟ کیسا ایمان ہے ہمارا؟ اسی لیے حیا کو ایمان سے جوڑا گیا ہے. دیکھیں آدمی لوگوں کی نگاہوں سے چھپتا ہے, سامنے گناہ نہیں کرتا, اکیلے میں کرتا ہے, چھپ کے کمرے میں, اندر, فون میں, اور وہ فون میں بھی وہ اسپیشل پاسورڈ ڈال دیتا ہے. فون پڑا بھی رہے تو معلوم نہیں کہ لاسٹ چیٹنگ کس سے ہوئی ہے, لاسٹ سینس کیا ہے, کیوں خاص پاسورڈ ہے. بیٹی کا پاسورڈ ابا کو نہیں معلوم, بیوی کا شوہر کو نہیں معلوم, شوہر کا بیوی کو نہیں معلوم. اللہ اکبر, کھلا نہیں ہے فون, کیوں؟ پتا چل جائے گا. یعنی لوگوں سے شرماتا ہے, اللہ سے نہیں شرماتا. لا الہ الا اللہ, لوگ دیکھتے ہیں اس لیے شرماتا ہے, چھپ کر کرتا ہے, یہ بھول جاتا ہے کہ میرا رب عرش پر مستوی مجھے ہر جگہ دیکھتا ہے. اللہ سے کوئی چیز چھپ سکتی ہے؟ نہیں. اسی لیے اللہ سے شرماؤ, جو اللہ سے شرمائے گا وہ لوگوں کے ساتھ بھی صحیح اس کا معاملہ رہے گا.